سيد الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين خلق كل شيء فهدى صلاة مختصر آية القرآن الجيشي خلق الله جل وعلا ہر چیز کو پیدا کیا اور پھر اس کی ہدایت کی حقیقت میں خالق عالم صرف خالق نہیں ہے, خالق کے معنی ہے عدم سے وجود میں لانے والا, عیسائیوں نے اللہ کے لیے اب کی لفظ تجویز کی یعنی بات اور قرآن میں اس کی تعلیم سے مسلمانوں نے اسے رب سمجھا یعنی پروردگار. ان دونوں لفظوں کا تجزیہ کیجیے. اب یعنی باپ یہ عیسائیوں کی اصطلاح اور رب یعنی پروردگار یہ مسلمانوں کی اصطلاح. اس میں یہی تعارف اس سورے نے کرایا جو ہر نماز میں لازمی طور پر پڑھا جاتا ہے کہ الحمدللہ رب العالمین, حمد ہے اللہ کے لیے جو تمام عالمین کا رب ہے. تو یہ اب اور رب میں فرق کیا ہے؟ وہ اب کہتے ہیں اور ہم اسے اب نہیں کہتے ہیں, رب کہتے ہیں. وہ جو اب کہتے ہیں ان کی نگاہ صرف سبب وجود پر ہے. باپ بیٹے کے وجود کے اسباب میں سے ہوتا ہے, مگر بقا بیٹے کی باپ سے وابستہ نہیں ہے. تو اب کے معنی باپ یعنی سبب وجود اور رب کے معنی پرورش کرنے والا, پالنے والا, تربیت کرنے والا. تربیت کا مفہوم کیا ہے؟ ہر چیز کو تدریجی طور پر رکھتا رکھتا اس منزل کمال تک پہنچانا جو اس کے لائق ہے. آپ نے دانا زمین میں بکھرا دیا, بو دیا, اس کے بعد اس کی خبر نہیں لی, کبھی پانی دینے کی طرف توجہ نہیں کی, سیکھنے کی طرف توجہ نہیں کی. اس کے معنی یہ ہے کہ سبب وجود آپ نے فراہم کر دیا, مگر تربیت اس کی نہیں کی.
تربیت ہے اسی کے اس کو سیکھتے رہتے ہیں. کہاں سے وہ رکھتا لگتا اس کمال کی منزل تک پہنچ سکتا. بہت سے باپ ایسے ہوتے ہیں کہ اولاد پیدا ہو گئی لیکن اب ان کو اس کی تربیت سے کوئی بھی نہیں ہے کہ اب تو وہ ہیں یعنی اسباب وجود میں سے ہیں, لیکن یہ کہ انہوں نے تربیت کا طریقہ انجام نہیں دیا. تو انسانیت نظر کن سبب وجود پر ہے اور مسلمان کہتا ہے رب. رب کے معنی ہے کہ خلق کر دینے کے بعد بھی اس نے اپنا رشتہ قطع نہیں کیا. اور ذرا غور فرمائیے اب عرب میں سبب وجود یعنی خالق یہ رشتہ ماضی کو بتاتا ہے. عدم کے وجود میں جب لایا تب خالقیت کا رشتہ قائم ہوا, اب اس کے بعد کوئی اس سے رشتہ نہیں ہے. لیکن ربوبیت کیا ہے؟ ہر لمحے بتا میں اس کے ساتھ اس سے کا قائم رہنا. اگر اللہ پھر خالق ہوتا رب نہ ہوتا تو کسی رہنما کی ضرورت نہ تھی. بخر کر لیا اب جس راستے میں جائے. مگر قرآن نے تو اس کا تعارف اب کہتے نہیں کرایا ہے, رب کہتے کرایا ہے. اس کے معنی یہ ہے کہ وجود کے بعد بھی وہ اس کو بتا کی منزل تک بعد کے لمحہ کے وجود میں پہنچانے کا ذمہ دار ہے, جہاں تک وہ اپنے قدم و صلاحیت سے پہنچ سکتا ہے. اس لیے خلق کرنے کے بعد اب آیت سے دیکھیے اللہ کا کلیہ شہن شہادا, یعنی پہلے خلق کیا یہ تو عدم کے وجود میں لانا ہے, اور شہادا پھر اس کی ہدایت تھی. وہ خلق کرنا ایک لمحے کی بات تھی اور یہ ہدایت کرنا انتہا انسان وجود تک کی بات پلا دیجیے لگا. قرآن مجید میں قرآن مجید میں اور مختلف مقامات کے اوپر خالق کہا گیا ہے, لیکن وہ سورہ جسے لازمی طور سے جزو نماز قرار دینا تھا اور جزو نماز قرار دینے کا مطلب یہ ہے کہ کم از کم 10 مرتبہ ہر مسلمان کی زبان پر اس سورے کو جاری کرانا تھا. سب لوگ کم از کم 10 دفعہ کیا؟ اس لیے کہ پہلی دو رکعتوں میں تو دوسرا سورہ عدل بدل کے پڑھ سکتے ہیں, مگر سورہ الحمد کا کوئی قائم مقام نہیں ہے. اس میں تو لازمن سورہ الحمد ہی پڑھنا ہے. تیسری چوتھی رکعت میں سورہ الحمد اگر اختیار کیا تو اس میں بھی پڑھا جائے گا, ورنہ تو کیا اور وہ بھی اس کے نائب ہو جاتے ہیں. تو اس لیے میں نے کم سے کم کہا کہ اگر کسی نے تیسری چوتھی میں بھی سورہ الحمد پڑھا تھا تو زیادہ مرتبہ یہ سورہ زبان پر جاری ہوا, لیکن اگر کم از کم
واجب مقدار جو ہے نماز پنجگاہ نہیں پڑھتا ہے, نوافل نہیں پڑھتا, کوئی سنتی نماز نہیں پڑھتا, ان دونوں نمازوں سے کم کا تصور تو ایک مسلمان کے لیے قرآن کے لیے سے نہیں ہے. یعنی یہ کم از کم وہ درجہ ہے جو سلطنت الہی کے باغی اور غیر باغی میں امتیاز کا نقطہ ہے. تو اگر وہ سلطنت الہی کا وفادار ہے تو اس کو کم از کم 20 دفعہ 10 دفعہ 5 نمازوں میں 10 دفعہ کم از کم وہ سورہ زبان پر جاری کرنا لازمی ہے. تو اس سورے میں جو جو چیزیں آئی ہیں معلوم ہوتا ہے منظور قدرت یہ ہے کہ ہر مسلمان کے ذہن پر نقش ہو جائے. اب اس میں دیکھیے کہ اللہ کہنے کے بعد بس کیا بیان کیا گیا, خالق العالمین نہیں کہا گیا, رب العالمین کہا گیا. کہ اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے, اور ایسے سورے میں جو ہر دفعہ 5 مرتبہ نمازوں میں جو دفعہ پڑھنا ہے اس میں رب کیسے بھی تعارف کرایا جا رہا ہے. اب یہ ایک اور مجھے دن کا لکھ ہے, ایک تو یہ نہیں کہا جاتا کہ تمہارا رب, بندوں کی زبان سے تو یہ نہیں کہتا کہ ہمارا رب, یہ نہیں کہتا کہ عرب کا رب, بلکہ کیا کہتا ہے, رب العالمین, تمام عالمین کا رب ہے. یہ ذمہ اس اہم سورے میں جو 10 دفعہ پڑھنا ہے دن رات, ہر مسلمان کو تمام کائنات کے رب سے برادری پیدا ہونے کا احساس پیدا کرتا ہے. اب دنیا چاہے مریخ میں چلی جائے, چاہے ستارے زہرا میں قدم لگ دے, چاہے مشتری میں پہنچ جائے, جہاں بھی جائے وہ اس برادری کے باہر نہیں جا سکتی. جو قرآن نے ایک نمازی کو تصور پیدا کیا ہے, بولا دیجیے اللہ. تو جب تو تمام عالمین کا رب ہے تو اس کے معنی یہ ہے کہ اس کی ربوبیت نہ کسی مخلوق خاص سے وابستہ ہے, نہ کسی ایک دور سے وابستہ ہے, نہ کسی ایک ملک سے وابستہ ہے, بلکہ جو جو چیزیں عالمین کا بھی ہو سکتی ہیں سب سے اس کا رشتہ ربوبیت کا ہے. یعنی یہی نہیں ہے کہ ہم سب کا پیدا کرنے والا ایک ہے, بلکہ ہم سب کا گہوارہ اور تربیت بھی ایک ہے. تمام نئے انسانی میں باہم وہ رشتہ ہے جو ایک گوشت سے پڑھنے والے بہت سے بچوں میں رشتہ ہوتا ہے. تو تمام عالمین کا جب پروردگار ہے تو اب تمام عالمین کی ہدایت اس کے ذمہ ہے. یعنی ہر شخص کو جو ربوبیت کا مفہوم ہے تو اس کے تمام کی منزل پر پہنچانے کا وہ ذمہ دار ہے. اسی لیے ابھی تاریخ میں جو میں نے پڑھی تو انہوں نے کلام قرار دی, اللہ کا کل انسان نے کہا اور انسان کو پیدا کیا اور اس کی ہدایت کی, یعنی وہ کہہ رہا ہے اللہ کا کل شہر پیدا, ہر چیز کو پیدا کیا اور اس کی ہدایت کی. اب اس کے مختصر انداز میں یہ کہتا ہوں کہ قطرے سے گہر ہونے تک
چیز کو کمر ہونے تک جتنی منزلیں طے ہوتی ہے ادارے سے ربانی سے طے ہوتی ہے. چلا دیکھیے لگا پھر بلند آواز سے بولا معلوم ہوا کہ ہدایت کوئی الگ سے چیز نہیں ہے, لازمی تقاضائے ربوبیت ہے. اب انسان کے علاوہ جتنی اور مخلوق ہے جنات کے وہاں بہت نہیں تو ان سے آپ جن لے لیجیے, ان کے علاوہ جتنی مخلوق ہے ان کو فائل مختار نہیں بنایا, یعنی ان کے افعال ان کے ارادے سے نہیں ہوتے, ان کی سوجھ بوجھ سے نہیں ہوتے, بلکہ ہر ایک کی سبھی خاصیتیں ہیں جس کے تحت میں اس کے کام ہوتے ہیں. اخبار ان سب دباؤ کی کڑیاں ہیں جس کے تحت میں, یعنی ایک بیج اپنے ارادے سے سمجھ نہیں بنتا, یہ کپڑا اپنے ارادے سے گہر نہیں بنتا. تو ان میں ارادہ اختیار کا سوال نہیں, اس لیے خالق کی ہدایت اس کے ارادے سے ہوتی ہے, یعنی اللہ کا ارادہ اس کو جس منزل تک پہنچانے کا ذمہ دار ہے وہاں تک یہ پہنچتی ہے. جب اس کے ارادے کی پابند ہے تو درمیان میں کسی تقریر کی ضرورت نہیں, کسی نمائندے کی ضرورت نہیں. اگر انسان بھی پتھروں کی طرح پائے مجبور ہوتا, اگر انسان بھی حیوانات کی طرح سبھی خاصیتوں کے ناطے عمل پیرا ہوتا تو اس کے لیے بھی نبی کی ضرورت نہیں تھی. جیسے ہر چیز کو ایک منڈلی تناؤ تک اپنے ارادے سے پہنچاتا ہے, ویسے ہی انسان کو بھی وہ اپنے ارادے سے مومن بنانا چاہتا ہے مومن بنائے, سچا بنانا چاہتا ہے سچا بنائے, امانت دار بنانا چاہتا ہے امانت دار بنائے, رگڑ اچھا آدمی بنانا چاہتا ہے تو خود اپنے ارادے سے اسے بنا دے. اور اس لیے میں نے کہا تھا کہ جتنے اصول دین ہیں سب دست و گریبان ہے, توحید سے وابستہ ہے عدل, اور عدل میں نے کہا قسم بھروسے نفی صبر, اگر خدا بندوں کے افعال کا پیدا کرنے والا ہے تو نبوت کی ضرورت نہیں, رسالت کی ضرورت نہیں, کیونکہ کام جو اسے کرانا ہوں گے وہ خود کرا دے گا, اس تو کسی نبی کے بیچ میں آنے کا سوال کیا. اس لیے اپنی طور پر پہلے مجبور ماننے کے بعد ربوت اور رسالت کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. مگر میں نے عرض کیا کل کہ انسان پہلے مختار ہے, انسان سے منظور قدرت یہ نہیں ہے کہ وہ اس کو سچا جبری طاقت سے بنا دے, بلکہ منظور قدرت یہ ہے کہ یہ اپنے ارادے سے سچ بولے. منظور قدرت یہ نہیں ہے کہ وہ اسے مومن بنا دے, بلکہ منظور قدرت یہ ہے کہ یہ خود ایمان اختیار کرے. منظور قدرت یہ نہیں ہے کہ وہ اسے دیانت دار امین بنا دے, منظور قدرت یہ ہے کہ اپنے اختیار سے یہ دیانت و امانت سے اپنا پیار بنائے. اگر منظور قدرت یہ ہوتا کہ مومن بنائے تو کافر کا وجود ہی کیوں ہوتا. منظور قدرت یہ ہوتا کہ یہ عادل ہی ہو تو فاسق کا وجود ہی کیوں ہوتا.
یہ مطلب نہیں ہے کہ عادل ہونا پسند نہیں ہے, مگر عادل ہونا جبری طور پر پسند نہیں ہے. مرضی اس کی یہی ہے. اب کیا کیا جائے, لڑنے وہاں کے لیے ملنا مشکل ہوتی ہے, اور خارج کی لفظ ہمارے یہاں ہوتی ہے, اس کے یہاں ہم چاہتے ہیں. مگر مطلوب قدرت یہ ہے, تو یہ اپنے ارادے سے مومن بنے. اور بس اب یہ جملہ کر دوں کل کے موضوع کے متعلق, کہ کافر کا وجود دلیل اختیار ہے. نافرمان کا وجود دلیل اختیار ہے. یہ سزا دو نیرنگی کے ہاتھ میں, یہ خود دلیل اختیار ہے, کیونکہ کسی انسان کی خواہش دو طرف نہیں جاتی. جسے سچ پسند ہو وجود کا خواہشدار نہیں ہو سکتا, جسے امانت داری پسند ہو وہ خواہش مند خیانت کا نہیں ہو سکتا. خواہش وہ متضاد سن تو نہیں جاتی. تو اگر اللہ کا مطلوب ہے مومن ہونا, تو اس کے معنی ہے کہ اس کا ارادہ بھی نہیں ہونا چاہیے. تو وہ کافر کہاں سے آیا, یا دوسرا خالق مانو. پھر ایران کا قدیم زبردستی مذہب اختیار کر لو کہ ایک فائل خیر ہے, ایک فائل شر ہے, ایک اچھا ہی اچھے ہی کام کراتا ہے, ایک برے کام کراتا ہے. مگر پھر یہ بھی ماننا پڑے گا کہ ایک باطل دوسرے باطل تک لے جاتا ہے. اگر تم نے مان لیا کہ ایک فائل خیر ہے دوسرا فائل شر ہے, تو جہاں اس فائل شر نے کامیابی حاصل کر لی, وہاں اس خدا کو کافر اور عاجز ماننا پڑے گا. جب اس نے شکست کھائی تب تو یہ کامیاب ہوا, وہ اپنا مطلب نہیں پورا کر سکا. ان کی زبان میں جو احرمن تھا اس نے اپنا مقصد پورا کر لیا, اس سمے تو یزدا نے شکست کھائی. تو ہمارے نزدیک جو شکست کھائے وہ خدا نہیں ہو سکتا. اور اب یہاں ہے مسلمان کہ جو جب ان کا تصور کر کے پہنچے تو ساخت پائل خیر سر ہونے تک, ایک پائل خیر ہو اور ایک پائل سر ہو, تو پھر یہ تو انہوں نے قدرت کو برقرار رکھنے کے لیے کیا تھا. کہ یہ کہنا کہ وہ سائی پر قادر ہے یہ قدرت کے خلاف ہے, مگر اب وہ قدرت ہی ختم ہو گئی. جب اس کا مد مقابل کامیاب ہو گیا اور وہ ناکام ہو گیا, تو وہ خود مجبور ہو گیا. آپ ہمیں مجبور بنا رہے تھے, وہاں جس کے دن میں آپ نے جب رکھا ہے وہ خود مجبور ہو گیا. تو اب اس مشکل سے بچنے کے لیے انہوں نے کہا کہ پہلو کا رشا دونوں وہ ہے. ایمان مفصل کا جز ہو گیا خیر و شر, خیر و شر دونوں سے رکھے رکھے, یعنی وہی خیر کا پائے وہی شر کا پائے. تو اگر یہ ہو گیا تو وہ تضاد ہو گیا کہ وہ خود خیر پسند ہے یا شر پسند ہے. اگر خیر پسند ہے تو کسی نے شر کو اس نے کیوں پیدا کیا, اور اگر سر پسند ہے تو خیر کیوں آیا. غلط پھر اس میں تضاد پیدا ہو جائے گا ارادے میں. تو قرآن نے کیا کہا, جو میں کہہ رہا ہوں کہ لو کیا ربو کا لا من منسل ہوئے کلہم جمیعا. اگر اللہ جبری طاقت سے چاہتا ہے تو کافر کا وجود ہی نہ رکھتا. اس سے جتنے تھے سب مومن ہوتے. اس کے معنی ہے کہ اللہ کی مشیت کبھی کفر سے متعلق نہیں ہوتی. یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ کفر چاہے. تو اب اس وقت میں کہ یہ انسان فائل مختار ہے,
منظور قدرت یہ ہے کہ یہ اپنے ارادے سے نیک بنے. منظور قدرت یہ ہے کہ اپنے ارادے سے یہ نیکوکار اور اطاعت گزار ایماندار جتنی اچھی صفتیں ہیں ان کا حامل بنے. تو اب ارادہ الہی جس کا کام ہے چلانا وہ اس کے بارے میں کافی نہیں ہے. یعنی اب راستے کو چلانا نہیں ہے, راستہ بتانا ہے. انسان کے علاوہ جتنے تھے سب کی ہدایت ہو رہی تھی راستے کو چلانے کے ساتھ, مگر اب انسان کے لیے راستے کو چلانے کا سوال نہیں, ورنہ سرف اور انسان ہی ختم ہو جائے. پھر یہ پتھروں کے زمرے میں آ جائے, پھر یہ نباتات کے مندر میں آ جائے. تو شرف اور انسان ہی اس کا یقین ہے, اس کا اختیار برقرار رہے. تو اب کام اس کا راستے کو چلانا نہیں ہے بلکہ راستہ دکھانا ہے, راستہ بتانا ہے. اب اس کا جسم و جسمانیات تو بڑی ہوگا اس بات سے سب دے رہا ہے کہ وہ خود آ کے بتائے. وہ اپنے قدموں سے چل کے دکھائے تو کمال ذات اس کا سب دے رہا ہے, ورنہ دنیا جو قدرت کو بہت سنبھالتی ہے وہ پھر کہے کہ اپنے کو مجسم بنانے پر بھی وہ قادر ہے. یہ سب کا ہے جو کہتا ہے دنیا کے مذاہب میں ہے مگر مسلمان تو نہیں کہتے کہ خدا اجسام کے اندر حضور کرتا ہے. اوتار کا تصور مسلمانوں کے عقیدے میں تو نہیں ہے. تو اب خدا خود آ کے بتائے, خود آ کے راستہ دکھائے, یہ کمال ذات الہی کے خلاف. اگر نہ بتائے تو فرض ادا نہیں ہوتا, اگر راستہ نہ دکھائے تو تقاضا اور ربوبیت پورا نہیں ہو سکتا. لہذا ضرورت ہوئی کہ ایک بیچ میں نمائندہ ہو جو اس کی مشیت کا ترجمان ہو, اس کے کلام کو بغیر زبان سے جو ہوتا ہے سمجھ سکے اور اپنی زبان سے اس کلام کی صورت میں پہنچا سکے. آگے بلند ہے پھر بلند ہوا سفل ہے. بغیر اس کے خالق کا جو فرض ہے ہدایت کا بت کا دائر عمومیت, اور فرض سے دنیا گھبرائے تو بت کا دائر عمومیت ہی کہہ دے, مطلب میں کوئی فرق نہیں پڑتا. اب غلط فہمی کو دور کرنے کے لوگ اس سے بحث کرتے ہیں, کوئی کہے اللہ پر واجب ہے عدل کرنا, اللہ کا فرض ہے عدل کرنا, وہ کہتے ہو ہو یہ کسان جاری کے خلاف. میں کہتا ہوں کوئی باہر سے بالا دس طاقت آ کے پابند بنائے وہ خدا سے کمال الہی ہے, لیکن اس کا کمال خود متقاضی ہو یہ ہے نا شان الہی ہے. چلو آج جی بولے گا بولے گا فلا ارے صاحب لوگ لگ رہا جو محاورے آپ کے ہیں ناطق درجے پر ہمارے محاورے چونکہ ہمیں کام لگ رہا کہ سادے کا کہاں ہوتا ہے, ہمیں تو ناطق افرادی سے ہوتا ہے وہیں ہمارے محاورات سب ہوتے ہیں. ایک شاعر ہے مشاق صاحب فن, آپ کو معلوم ہے کہ 40 برس سے شعر کہہ رہا ہے اور استاد مسلم ہے. کسی نے وہ شعر کہا میں موزوں اس استاد کی طرف نسبت دے کے کہ یہ اس استاد کا شعر ہے. آپ کہتے ہیں ناممکن,
ہو نہیں سکتا یہ اس استاد کا شعر. پھر یہ کہیں گے کہ وہ استاد یہ شعر کہہ نہیں سکتا. کیا مطلب کہہ نہیں سکتا؟ آپ اس کے اختیار پر پابندی عائد کریں. مطلب یہ ہے کہ اس کا کمال استادی سب دے رہا ہے ایسا شعر کرنے سے. بس یہی یاد رکھیے, دو نوکریوں کو ایک ساتھ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. میں کہتا ہوں یہی معنی ہے اس سے کہ معصوم گناہ نہیں کر سکتا, یہی معنی ہے اس سے کہ اللہ ظلم نہیں کر سکتا. بلا دیکھیے بلا بدل آواز کا بلا اور میں دونوں کو سمجھا کر پھر ایک جملے میں کہوں. ویسے عالم وجود میں جو شان کمال برائی سے سب دے رہا ہے اس کا نام ہے عدالت, اور عالم انسان میں جو سب دے رہا ہے اس کا نام ہے عصمت. تو معلوم ہوا کہ اللہ کی ربوبیت کا تقاضا پورا نہیں ہو سکتا جب تک رہنما اس کی طرف کا نہ ہو. اس کی طرف کا نہ ہو تو نہیں پورا ہو سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ فرض اس کا ہے رہنمائی کرنا, فرض لوگوں کا تقاضا ہے کمال ربوبیت. اب ایک دفعہ تشریح کر چکا, ہر دفعہ جب فرض کہوں تو تھوڑی تشریح نہیں کروں گا. فرض اس کا ہے کیا؟ ربوبیت کے تقاضے سے ہدایت کرنا. بطور خود کوئی کھڑا ہو جائے تو اس کا فرض کہاں پورا ہوا؟ بڑا دیکھیے بلا ہاں اس کا فرض ہے. اب وہ خود کسی وجہ سے میں کہا یہاں وجہ ہے اس کا کمال ذات, اس کا جسم جسمانیات سے بری ہونا, وہ فرض تو نہیں ادا کر سکتا. تو اب ضرورت ہوئی کہ کوئی ان کا ہم زبان ہو, کوئی ان کا ہم جنس ہو جو انہیں عمل کر کے دکھائے, جو ان کے نمونہ بن کر ان کے سامنے پیش ہو, جو زبان سے کہے کہ اس راستے پر چلو, جو انگلی سے اشارہ کر سکے کہ ادھر چلو. اب اس کے لیے جب یہ زبان کی بھی ہو گئی, ہاتھوں کی بھی ہو گئی, پیروں کی بھی ہو گئی, راستہ پیروں ہی سے طے ہوتا ہے, اشارہ ہاتھوں ہی سے ہوتا ہے, بتایا زبان ہی سے جاتا ہے. لہذا ضرورت ہوئی ایک ایسی فرض کی کہ جس کے اول اور فیل, جس کے زبان, ہاتھ اور قدم, ہر ایک کے کردار کو دیکھ کر ہم اس کی مرضی کو سمجھ سکتے ہیں. مگر بس ایسا ہو کہ ضمانت ہو سکے, ضمانت اس کی ہو سکے کہ جو اس نے زبان سے کہا وہ وہی ہے جو اس کی مرضی ہے. ضمانت ہو سکے کہ جو اشارہ اس نے کیا وہ بالکل اس کی مرضی کے مطابق ہے. ضمانت ہو سکے اس کی کہ جس راستے پر اس کے قدم چلے وہ وہی ہے جو اس کی مرضی ہے.
بغیر اس کے اس کا فرض نہیں ادا ہوتا. پھر دوبارہ لفظ اپنے دے رہا ہوں, یعنی اللہ کو اپنے فرض کو پورا کرنے کے لیے نبی اور رہنما کی ضرورت ہے. اب میں عرض کروں کہ کتاب کا کیا ذکر, اللہ کافی نے ہدایت کر دیا. اور اگر دوسرا بار جہاں ڈھیر ڈھیر سے شرک کی آوازیں بلند ہوتی ہیں, شرک شرک شرک, وہ کیا وسیلہ قرار دینا. میں کہتا ہوں وہ اپنی ہدایت ان کے ذریعے سے بھیجتا ہے تو وہ اپنے مقصد کا وسیلہ انہیں بناتا ہے یا نہیں؟ وسیلہ, اور وسیلہ کون ہوتا ہے؟ وسیلہ میں نے کہا تجھے دے دیتا ہے, یعنی ادھر بھی اس کا رقص ہو ادھر بھی رقص ہو تاکہ اس کی بات لے سکے, ہم تک پہنچا سکے. بھائی ایک جملہ کہوں گا, ذرا رکھے رہے محدود کیجیے گا, کہ اللہ نے انہیں وسیلہ بنایا ہماری طرف بات کو نہ بنے گا تو ہم وسیلہ بناتے اپنی بات ادھر سے. تو حضور آج کا موضوع میرا نبوت تھا, کیونکہ پورے دن نے تیسرا دن ہے اور اصل سبم اصول دین میں سے نبوت ہے. تو نبوت کے دو باب ہیں, ایک نبوت مطلقہ اور ایک نبوت خاصہ. نبوت مطلقہ کے معنی ہے مطلق نبی کی ضرورت, آدم سے لے کے جو سلسلہ چلا اس پورے سلسلے کی ضرورت, شروع میں کیا ضرورت ہوئی نبی کی, اور اب اس کے بعد نبوت خاصہ کے معنی ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خاص نبوت نکالے. تو پھر وہ یاد آ گئے اصلے ڈگن عادل, میں نے کہا تھا دس کا گرما ہے عادل کے معنی کہ میں نے کیا کیا کہا تھا کہ فقط انصاف کرنا ہے, یہ بہت محدود معنی, بلکہ یہ معنی ہے کہ کوئی غلط کام نہیں کرتا, کوئی بیکار کام نہیں کرتا, جیسے وہ ذات کامل ویسے اس کا عمل بھی نقطۂ کمال پر. تو بیکار بات بھی ناقص اور مضر بات بھی ناقص, لہذا ہر کام اس کا نہ وہ بیکار ہے نہ برا ہے, ہر چیز نقطۂ اصلاح پر ہے جو اس کی جانب سے ہو. یہ ہے عدل کے معنی, یعنی وہ ظلم نہیں کرتا, یہ عدل کے تحت میں ہے. اور جو چیز غلط ہو وہ کوئی نہیں کرتا, وہ عدل کے تحت میں ہے. اب دنیا جو عدل کی منکر ہے اس کا مطلب یہ تھا کہ ادھا دن صاحب قدرت ہے جو چاہے کرے, نہ داد نہ فریاد, جو چاہے کرے. کراہت کی ہے کہ وہ چاہے کہ جتنے صاحب ایمان ہیں اور اطاعت گزار ہیں ایک لمحہ انہوں نے گناہ نہ کیا ہو ان سب کو دوزخ میں ڈال دے, اور وہ چاہے تو جتنے ابلیس سے لے کے اس وقت تک کے جتنے اس معیار والے ہیں ان سب کو جنت میں پہنچا دے. میں ایک جملہ کہوں گا
اور آگے بڑھوں گا. ایک اپنے مطلوب نظر افراد کو جنت میں بھیجنے کے لیے چاچا پاپا بھیجنے پاؤں گا. کسی بات کو نہیں کہہ سکتے, یہ نہیں ہو سکتا. اللہ ارے حاضر مطلب ہے, کیا نہیں ہو سکتا. اب میں کہتا ہوں کہ نبی کی ضرورت اچھا ثابت ہو گئی, نبی ہونا چاہیے. لیکن صاحب ہمارا مشاہدہ ہے کہ دائرے دائرے نبوت بہت ہوتے ہیں. ارے ہمیں تو دور کا نہیں قریب کا تجربہ ہے. نبوت کے دائرے دار بہت سے ہوتے ہیں, جن میں کوئی سچا ہوتا ہے اور بہت غلط گو بھی ہو سکتے ہیں. تو اب کوئی پہچان ہونا چاہیے کہ آخر ہم چوکر شناخت کریں کہ سچا نبی کون ہے اور دوسرا دائرے دار نبوت کون ہے. اس کے لیے ہر مکتب خیال کے علماء نے کہا کہ معجزہ ہے. معجزہ دلیل نبوت کا نام ہے. جو چیز ایسی ہو کہ دنیا کا اثر ہے اور وہ خصوصی حیثیت سے اس کے لیے نشانی قدرت کی بن سکتی ہے وہ معجزہ ہے. اب نوعیت اس کی چاہے کچھ ایسا سال جہاں بن جانا ہو, مردوں کو زندہ کر دینا ہو, جو بھی اس طرح کی چیز ہو. آخر میں ایک کتاب ہو کہ جو پیش کر دی گئی تھی اس کا نیت اللہ, تو مجھے تو نہیں دنیا کو بے بس بنا دینے والی تھی. اس کے ساتھ لازمی جز یہ ہے کہ کوئی وہ ایسا دعویٰ کر رہا ہو جو اللہ کی طرف نسبت رکھتا ہے, یعنی یوں کوئی کر کر دکھائے وہ موجودہ نہیں ہے. لیکن اللہ کی طرف کا نمائندہ ہونے کے دعوے کے ساتھ اگر کوئی غیر معمولی بات دکھائی تو وہ موجودہ ہے. میں نے کہا کہ ہر نقطۂ نظر کا متکلم کسی بھی مکتب خیال کا ہو اس کا متفق موجودہ دلیل نبوت ہے کسی بھی نہ پر. کیوں؟ اس لیے کہ اگر وہ جھوٹا ہوتا تو لازمن خدا اس کے دعوے کو شکست دیتا. جیسے فرعون نے فرعون کو شکست دے دی, جب انہوں نے ایسا اپنا پیش کر دیا وہ سب نکل گیا, وہ ان کا فیر داخل ہو گیا. اگر خدا یہ نہ کرتا تو نتیجہ یہ ہوتا کہ جو سچا رسول ہے وہ لاجواب ہو گیا اور سارے لوگ فرعون کی خدائی ثابت کرنے میں کامیاب ہو گئے. تو خالق نے شور کیا اس کے موجودے کا, جس کو وہ نبی کے مقابلے میں انہوں نے پیش کیا تھا کر کر, اس کا شور خالق پر ضروری تھا. اگر یہ نہ کرتا تو گمراہی خلق کی ذمہ داری خالق پر عائد ہوتی. لیکن بندہ پرور, اگر آپ نے عدل میں یہ کر دیا کہ خدا کے لیے ہر بات صحیح, تو کون ذمہ داری ہے کہ وہ جھوٹے نبی کو موجودہ نہ دے دے. کون ذمہ داری ہے اس کی کہ سچا نبی ہو وہ بےچارا ہو کے بیٹھ رہے اور مقابل والے کامیاب ہو جائیں. آپ کہتے ہیں یہ غلط ہے کہ خدا پر گمراہی کی ذمہ داری آئے ہوگی. میں کہوں گا جب عدل کا انکار کیا تو ہر کیا ہے, تو کسی بات میں اس کے لیے حرج نہیں. تو کیا حرج ہوگا؟ تو یاد رکھیے کہ عدل کا انکار کیا تو نبوت کی تصدیق کا دروازہ بند. پھر نبی صادق اور کاذب میں کوئی معیار نہیں, کوئی چیز نہیں جو دلیل نبوت بن سکے. تو یہ ہے کہ انکار کر رہے ہیں. اب میں ایک لفظ کہتا ہوں غالب کی, کہ علم کلام میں آ کے انکار کر رہے ہیں سخن گسترانہ بحث کے طور پر.
اور نبوت میں آ کے اسی سے کام لے رہے ہیں ضمیر سے, سچے ضمیر سے, فیصلے کی بنا پر. کہ ضمیر تو کہتا ہے کہ نہیں, یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ جھوٹے نبی کو وہ جزا دے دے اور سچے نبی کو وہ بے بس بنا دے. یہ نہیں ہو سکتا. کہ جب یہ نہیں ہو سکتا تو سمجھیے کہ وہ سب بیٹھتے ہیں عدل کے خلاف کے پیچھے بیکار سے. دل سے آپ بھی مان رہے ہیں عدل کو, مگر ہم سے بحث کے لیے آپ نے اپنی انفرادیت قائم کی ہے, ورنہ دل میں آپ کے ضرور ہے کہ یقیناً غلط کام تو وہ نہیں کر سکتا. جب غلط کام نہیں کر سکتا تو یہ نہیں ہو سکتا کہ جھوٹے نبی کو وہ معجزہ دے دے, پھر یہ نہیں ہو سکتا کہ سچے نبی کو وہ بے بس رہنے دے, سچے نبی کے پاس کوئی ثبوت نہ رکھے. لہذا رہنے دے, سچے نبی کے پاس کوئی ثبوت نہ رکھے, لہذا موجودہ دلیل حقانیت ہے. یہ ابھی تک وہی نبوت مطلقہ ہے. اب جو خاتم النبیین ہو, جو افضل المرسلین ہو, اس کی کیا منزل ہونا چاہیے؟ میں نے کہا کہ مطلق نبوت کے لیے وہ قول کی صحت کا بھی ذمہ دار ہوگا, عمل کی صحت کا بھی ذمہ دار ہوگا, راستے پر جو چل رہا ہے اس کا بھی ذمہ دار ہوگا اور عمل کا اس کا ذمہ دار ہوگا. بغیر اس کے اس کی طرف کا رہنما ہو ہی نہیں سکتا. تو اب جو خاتم الانبیاء ہوگا اس کے قول کو بھی وہ اپنا قول کرا دے گا, کہے گا لما ینطق فرن الہوا ان هو الا وحی یوحی. ہمارا رسول خواہش نفس سے کلام ہی نہیں کرتا, یہ تو وہی کہتا ہے جو اس پر وحی ہوتی ہے. تو قول کو اپنا قول قرار دیا, عمل کو بھی اپنا عمل قرار دیا. وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى. وہ آپ نے سنگریزے نہیں پھینکے, وہ اللہ نے پھینکے. اور ہاتھ کے جو ذریعے عمل ہوتا ہے اس ہاتھ کو بھی اپنا ہاتھ قرار دیا. ارشاد ہوا ہے لذین یبایعون کا انما یبایعون اللہ. یہ جو آپ سے بات کر رہے ہیں اللہ سے بات کر رہے ہیں. اللہ کا ہاتھ ان کے ہاتھ کے اوپر ہے. حدیث کوئی نہیں پڑھی ہے, سب قرآن کی آیتیں ہیں. اب ہر مکتب خیال کے مسلمان کو مخاطب کر کے لمحہ فکریہ پیدا کروں گا کہ جس کا قول اللہ کا قول ہے بنفس قرآن, جس کا عمل اللہ کا عمل ہو بنفس قرآن, جس کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ ہو بنفس قرآن. معاذ اللہ اس سے غلطی ہو تو کس کی غلطی ہے؟ مسلمانوں کے سامنے رسول کے معصوم ہونے کا سوال نہیں ہے, بلکہ بندوں کے سامنے اللہ کے بے خطا ہونے کا سوال ہے. اس رسول کی شان کیا ہے؟ اور ہم سے پوچھیں کہ کیا شان ہے تو ہم اجولن سے کہہ دیں گے اب ضرور اور چلیں تمام انبیاء میں افضل. مگر کیا افضل المرسلین کہنے سے وہ پوری حقیقت ہمارے ذہن میں آتی ہے؟ میں تو سمجھتا ہوں ہر چیز نہیں آتی. جب قرآن میں ہم دیکھتے ہیں ہم کہتے ہیں مرسلین میں سب سے بہتر, جیسے ایک کام کرنے والے ہیں کچھ اچھا ہے, ایک آدمی کرتا ہے, وکیلوں میں یہ سب سے بہتر ہے. کہنے وہ کام اور یہ بھی وکیل وہ کام تھوڑا اچھی طرح یہ کرتا ہے, حکیموں میں یہ سب سے بہتر. بس وہ ذرا سا ابھی ایسے ہی سمجھ نہیں آتا. رسولوں میں سب سے بہتر,
تو سب ایک پیسے کے لوگ ہیں بھائی. یہ تو زیادہ عمدہ طریقے پر اس کام کو انجام دیتے ہیں. لیکن اب قرآن سے پوچھئے کہ رسول کی افضلیت کا درجہ کیا ہے, تو ہمیں قرآن میں یہ نظر آتا ہے کہ جو نسبتیں, جو نسبت امتوں کو انبیاء کے ساتھ, وہ نسبت انبیاء کو خاتم الانبیاء کے ساتھ. وہ کہاں ہے قرآن میں؟ کل فیضا جینا من کل امت بشہید وجینا بکا الہ اولائے شہیدا. اے پیغمبر, وہ بھی کیا ہوگا جب ہم ہر امت کا گواہ لائیں گے اور آپ ان گواہوں کا گواہ بنا کر لائیں گے؟ تو بیجنا مفسرین ہر امت کا گواہ اس کا نبی و رسول, اور ان انبیاء کے گواہ ہمارے رسول. تو یہ بات ہوئی نا کہ جو نسبت امتوں کو انبیاء کے ساتھ, وہ نسبت انبیاء کو خاتم الانبیاء کے ساتھ. اور اب ایک لمحہ ذکریہ آپ سب کے لیے ہے, اور وہ یہ ہے کہ اللہ نے کہا کہ شاہد ہو گئے, اور ابھی شاہد اپنی امت کا, اور یہ ان گواہوں کے گواہ, ان شاہدوں کے شاہد. تو یاد رکھیے کہ شاہد کو بھی شاہد ہونا چاہیے. اگر آنکھوں سے دیکھی بات نہیں ہے, شاہد ہونے کا حق نہیں ہے, شاہد کو مشاہد ہونا چاہیے. شاہد ہے تو تسلیم کرنا پڑے گا کہ آدم آئے یہ دیکھ رہے تھے. نوح آئے اور ان کے تمام خدا ماتن کے زیر نظر تھے. ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ آئے اور یہ سب نظر تھے. بس اب پہلے تو مسلمانوں سے سوال ہے کہ وہ حدیث بھی ایک رسول کے پن تو ابھی نہ بولے بندر مارتون. تو یقیناً سب سے پہلے کل کھونے کی ضرورت تھی تاکہ جتنے آئے ان کے زیر نظر ہو. مگر میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اس دنیا میں آنے سے پہلے بتقاضا قرآن و بنت سے رسول نہ تھے تو نبی کہہ سکتے؟ تو قبل اس دنیا میں آنے کے تھے, مگر آپ سمجھتا ہوں کہاں تھے؟ آنکھوں کے سامنے تھے. تو جب تھے اور آنکھوں کے سامنے نہ تھے تو غائب ماننا پڑے گا. جب ذرا سا فرق ہے, پہلے محمد کی غیبت سب کو ماننا ہے, ہم آخری محمد کی غیبت کو بھی پائے. صرف نواز ہو جی بولے گا. پھر بولے گا آواز سے بولے گا. اب آ رہا ہے آپ کی فضا ذرا موسم کی وجہ سے خراب ہو گئی تھی, اور اس لیے مجھے یقین ہے کہ بہت سے حضرات جو عام حالات میں آنے کی نیت رکھتے تھے وہ شاید اس فضا کی وجہ سے نہ آئے ہوں. مگر یہ میں حقیقت بیان کر رہا ہوں, میرے خیال میں نتیجتاً روز سے کم وقت میں نے نہیں لیا ہوگا. جب بات پوری ہوگی تو اتنا ہی وقت تقریباً ہو جائے گا. یوں دس منٹ ادھر, دس منٹ ادھر, یہ تو یہی سب. او جنارے والا, معلوم ہوا کہ مخلوق ہے اول. یہی خطب فرمایا بھی اول ما خلق اللہ نور, سب سے پہلے اللہ نے میرے نور کو خلق فرمایا. تو خلق میں سب سے پہلے اور نور میں سب سے آخر. آدم سے لے کے سلسلہ چلا اور اب یہ سب سے آخر میں آئے. تو میں کہتا ہوں یہ کیا پیدا پہلے سب سے کر لیا اور بھیجا سب سے آخر میں,
میں کہتا ہوں پہلے پیدا بھی کیا بتقاضائے افضلیت اور آخر میں بھیجا بھی بتقاضائے افضلیت. کوئی کہے یہ کیا افضلیت کے تقاضے سے تقدم بھی اور افضلیت کے تقاضے سے تاخیر بھی. میں کہتا ہوں جی ہاں وہ بھی افضلیت کا تقاضا تھا, یہ بھی اکملیت کا تقاضا ہے. اور وہ مختصر الفاظ میں کرنا ہے کہ جب قلم فیض ایجاد حرکت میں آئے تو ظلم ہے کہ ناقص اس کا پا جائے کامل محروم رہے. لہذا جو اکمل ذی الوجود ہے وہ اول ذی الوجود ہوگا اقلا, اس لیے کہ اولا بھی وجود ہے اور اللہ اولا کو توڑ کے غیر اولا نہیں کرتا. انبیاء میں تو کہتے اولا ہوتا بھی ہے اللہ سبحانہ ہو کے یا کر کے اولا نہیں ہوتا. تو جو اکمل بھی وجود ہے وہ اولا بھی وجود, لہذا اول بھی وجود. تو سب سے پہلے پیدا ہوئے بتقاضائے اکملیت, لیکن بھیجے گئے سب سے آخر کیوں؟ وہ بھی ایک اصول عقلی جماعت ہے. یاد رکھیے کہ جو مطلوب اکمل ہوگا وہی اللہ کا اصل مقصود ہوگا, کیونکہ کامل کا مقصود ناقص نہیں ہو سکتا. یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ اتنی کامل ذات ہو اس کا مقصود پتھر ہو, اللہ اتنی کامل ذات ہو اس کا مقصود یہ کیڑے مکوڑے ہو. کامل کا مقصود ہمیشہ کامل ہوگا, مقصود اول وہی ہوگا جو کامل ہو, لیکن ہر شے تمہید مقصود بن کے مقصود ہوتی ہے. اور اسی لیے مشہور معروف جملہ لولا کا لما کا لفظ الافلاک, آپ نہ ہوتے تو افلاک ہے یا کچھ, کیونکہ افلاک ملے گا ظاہر میں محیط سے ہیں, لہذا افلاک کہہ دیا گیا. یعنی آپ نہ ہوتے تو کچھ نہ ہوتا, یعنی اصل مقصود آپ ہیں, آپ کی خاطر سے سب کچھ ہے. تو ہر شے تمہید مقصود بن کے مقصود ہو سکتی ہے. مثال کے طور پر یہ ذکر مقدس اس وقت ہو رہا ہے اس مجلس میں, مجلس کا مقصود ذکر رسول والے رسول, اصل مقصود یہ ہے. مگر یہ مقصود اب ہو رہا ہے اور آپ اپنے گھر سے روانہ کب ہوئے, یہ مقصود اب ہو رہا ہے اور یہ روشنی کب ہوئی, مقصود اب ہو رہا ہے اور یہ فرش کب بچھا, مقصود اب ہو رہا ہے مگر یہ لاؤڈ اسپیکر کس وقت رکھا گیا, مقصود اب ہو رہا ہے اور بندہ کب گھر سے چلا, مگر یہ سب اسی لیے تو ٹھیک ہوا کہ مقصود اب ہو رہا ہے. اور اگر یہ ذکر مقدس جو مقصود ہے یہ ہو چکتا اور اس نہیں ہوتی تو یہ ذکر ہو چکتا ہے پر رشتہ تو یہ ذکر ہو چکتا اور بندہ حاضر ہوتا تو یہ ذکر ہوتا ہو چکتا اور آپ آتے تو معلوم ہوتا کہ مقصود آنے والا ہو. تو ہر شے تمہید مقصود بن کے بامال, اور مقصود آ جائے تو پھر جو ہو وہ بے محل. بس اب یہی سمجھ لیجیے کہ مقصود کل آنے والا تھا اس لیے شامیانے پلٹ نہ سنوا, بالکل مقصود کو لانے والا تھا اس لیے اوپر سے زمین بچا, بالکل مناسب. مقصود کو لانے والا تھا اس لیے سن سے قبل کی قندیل روشن کی گئی, بالکل وہ محل. مقصود کو لانے والا تھا اس لیے ستاروں سے بدنے امکان میں سرانا کر دیا گیا,
بالکل صحیح ہوا, مقصود کو لانے والا تھا, اس لیے دریاؤں کی سبیلیں رکھی گئیں. اور بیکار خطابت میں آتا ہوں, سمجھائے کروں, غرض مقصود کو لانے والا تھا, اس لیے باغ و بہار عالم سے زینت کاٹا نے امکان کر دی گئی. بالکل درست. اور اب دوسرا نظام, میں کہتا ہوں مقصود کو لانے والا تھا, اس لیے آج ہمارے نو انسانی دیوس میں اب جو کھانے ادا کرانے مقصود کو لانے والا تھا, اس لیے لوہا میرے والے تعلیمی کو اونچا بنانے مقصود کو لانے والا تھا, اس لیے ابراہیم عیسا سب آئے تو تھے تعلیمی کو بلند کرنے. اور پھر کیوں اب سب کے نام لوں, میں کہتا ہوں مقصود کو لانے والا تھا, اس لیے ایک کم 124,000 انبیاء آ گئے دماغ انسانی کو اس قابل بنانے کے خاتم الانبیاء سے پیدا. لیکن اگر یہ مقصود کو لا چکتا پھر آدم آتے کیوں آتے, تو یہ سب کہاں ہوتے, یہ سب کیا کرتے؟ ماشاء اللہ آپ حضرات پورے طور سے مقصد کی طرف تک پہنچے. مگر اب ہر نقصان خیال جو مسلمان سے سوال ہے وہ یہ کہ جو مقصود کو آیا تھا وہ آیا, کچھ عرصے تک رہا اور پھر بغیر چلا گیا, اور اس کے بعد بھی زمین آسمان کا ہے. اور اس کے بعد بھی آقا و ماتا و ستارے موجود, تمام نظام عالم اسی طرح قائم. تو یا تو کہو کہ سب بیکار, مگر سمجھ کے کہو کیونکہ قائل حکیم کا عمل ہے. اور یہ ماننا پڑے گا میرے ساتھ مل کر کہو کہ جو آیا تھا وہ گیا نہیں ہے کسی نہ کسی صورت میں. وہ ہے اور اسی کے سبب سے یہ زمین و آسمان قائم ہے, اسی کے سبب سے یہ نظام عالم قائم ہے. اور اب خدا نے اسے رکھا ہے وہ طے کر کے کہ اب جب پورے نظام کو ختم کرنا ہوگا تو بھیج دوں گا. پھر یہ نہیں تو کچھ نہیں. اس کے لیے اس نے انتظام کیا بقا تھا, کیونکہ دنیا نے راستے سے ہٹانے میں کوئی کمی نہیں کی, جو آیا اسے راستے سے ہٹایا, جو آیا اسے یا زہر یا تلوار کدھر کسی صورت سے ضرور اس کو جان لے. تو اب خیال رکھنا کہ بقا کا انتظام کیا, اور میں دل سے ایک دن عرض کر چکا ہوں کہ کربلا میں کیا کمی نہیں رکھی اس سلسلے کے پتہ کرنے میں. مگر روزے آتی ہوں خدا نے اس کے بقا کا سامان کیا, جس فرض کو اب اس سلسلہ کی کڑی بنانا تھا اس کے اوپر رس کا پردہ طاری کیا. دن بھر رس میں رہے, جب کبھی لائی پورا ہو گیا تو اب رس سے پاپا ہوا تو پھر رس نہیں آیا.
ایک دن ایسا چکا ہوں کہ سر کب ہوش سے پاتا. اب آخر وقت کے معلوم ہے کہ جب پھوپھی سے ہاں نکلی کہ بیٹا کہوں میں آگ لگی ہے, جل کے مر جائیں یا قدم باہر نکل. سر سید سجاد نے یہ کہا کہ بس اب قدم باہر کر. اب اس کے بعد کیا کیا ہو گیا, کیا کیا صدائے برداشت کیے, کیا کیا اذیتیں اٹھائیں, مگر اس بیماری میں سب اذیتیں آ کے بھی رش نہیں آیا. ابھی وہ سوالات لوگوں کے ذہن میں پیدا ہوتے ہیں. ایک آپ نے یہ سوال یہ خیال ظاہر کیا کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں کیا کرو کہ اگر نسل یہ پتہ کرنا ہوتی تو امام رضی اللہ علیہ السلام کو کیوں زندہ رہنے دیا. اتنا نہیں ہے کہ نسل کا ختم کرنا منظور نہ تھا, یہ ایک تصور بعض دماغوں میں پیدا ہوا. جب تم مجھ سے بات پہنچی میں کہتا ہوں کہ اب یہ ایک موضوع ہو چکا ہے, بنا اللہ میں وہاں تھا صحیح بتائی کالونی میں, اور اس کے بعد پھر ہونے والا ہے واقعہ کربلا کا پس منظر اور پیش منظر, یہ وہاں کا ایک موضوع ہے ایک مجلس کا جو ہونے والی ہے, تو یہ اس میں بھی داخل ہوتا ہے. اس وقت مجملن عرض کروں گا کہ مصائب ڈھائے جاتے ہیں اس لیے کہ مطلب ڈر جائیں, براہ راست طرف کی جان لینا ظالم کو مطلب نہیں ہوا کرتی, اس لیے کہ جا لینے سے اس کا مطلب پورا نہیں ہوتا. اصل کو تو پہلے ہوتی ہے اسے رائے حق سے ہٹانے کی. اگر براہ راست نمرود کا مقصد ہوتا ابراہیم کو جلانا, ایک آدمی کی جان لینے کے لیے کتنی لکڑی درکار ہے. اتنی لکڑی جو سراپا ہے وجود کا انسان کو خالی ہو جائے, انسان کے تمام جسم پر اس کا پہلے موہت ہو جائے, تو ایک آدمی کو جلانے کے لیے اتنی لکڑی تو اس کے پہلے اتنے بلند ہو کے ٹائر ہوا میں پرواز نہ کر سکے, مدتوں لکڑیاں شہنشاہ وقت کے حکم سے جمع کی جائیں. تو یہ کیا ہے حقیقت میں, یہ کوشش ہے اس کی کہ آخر تو انسان کا نفس ہے, دل دہل ہی جائے گا, یہ سہن ہی جائے گا. اب فکر تو اسی وقت ہو گئی جب یہ سب تو گیا اور یہ اپنی جگہ سے ذرا بھر بھی حرکت نہیں کی, انہوں نے ان کی چوریاں بند نہیں آئے, شکست تو اسی وقت آ گئی, مگر بس یہ اپنی بات کو بڑھانا ہے کیا اب اتنی لکڑیاں جلانے جاتی ہیں جلانے کے لیے تو دنیا کیا کہے گی کہ بس ان سے اب اتنا اہتمام ہوا کہ جلا دو, مگر وہ جلا دینے سے مقصد ہو رہا ہوتا, اپنے مقصود سے اس میں شکست ہو گئی. اسی طرح میں کہتا ہوں براہ راست نسب الائم ہوتا حضرت شہید الشہداء کو شہید کرنا, تو ایک آدمی کو ارے 72 آدمیوں کو شہید کرنے کے لیے کتنی فوج کی ضرورت ہے. ارے صاحب یہ 72 ہیں, اگر 10 گنا لیجیے تو 7 20 ہوئے, یہ 72 کی 30,000 یہ فوج کی طرح جو ہے یہ وہی لکڑیاں ہیں نمرود کی. سب کی ذرا کی فوج ہو گئی
مسلمان بچوں کو رام آتا ہے اور بیعت کرو یہ آخری خطرہ ہے یہ چرد بھلا انہیں میں پہلے جو انکار بیعت کیا تھا تو یہ تو مناظر تھوڑی طاقت کے سامنے آیا تھا ہم تین سوچ آ گئی ہے کہ اب پھر مطالعہ بیعت کرنا چاہیے اب تھوڑی ممکن ہے کہ وہاں ہے انکار قائم ہے مگر وہ کوفہ سے حسین کو دیکھ رہا تھا اور ابن صاحب کہاں سے حسین کو دیکھ رہا ابن صاحب دیکھ رہا تھا ٹھیک ہے اس کے بعد بھی ان کے اوپر کوئی تغیر نہیں چہرے میں ان کو کوئی تبدیلی نہیں صبح اس کی غلط فہمی تھی ان کے استحکام میں نقص کے معاملے جو اس نے مطالبہ ہے وہاں سے کہلا بھیجا اور یہ اس کا قریب سے مطالعہ حالات فیل تھا جو اس کو آگے بیعت تو کبھی نہیں کریں گے یہ مطالبہ پیش کرنا ہی نہ تھا تو شکست تو اسی وقت ہو گئی اور یہ سب کچھ ہو گیا اور حسین کا ان کا ایک آپ سے نہیں بدلا اچھا وہ سب کچھ ہو گیا اس سے نہیں مانتے تو پانی بنا کرو ہمارا تو سزار کے بہت سے متاثر نہیں ہوا تو سکینہ کے علاقہ سے تو متاثر ہوں گے بچوں سے اترے ہوتے چہروں سے تو متاثر ہوں گے ان کا بکواس کے لبوں سے تو متاثر ہوں گے اور اسے بھی تین دن گزر گئے پھر بھی ان پر کوئی اثر نہیں اب تو اسی وقت ہو گئی اب اس کے بعد اب یہ سب لشکر آیا ہے تو اس کا مطلب کیا ہو جیسے آج کل دنیا اسلحہ فراہم کرتی ہے تو بس اسلحہ کا مقصد کیا ہو کہ کوئی جنگ تو ہونا چاہیے ویسے اتنا لشکر آیا تو اس کا مطلب کیا ہو اب باہر آ جائیں گا تو یہ قتل کر دینا اصل مقصد نہیں تھا اصل مقصود تھا بڑے کہنا اور مظالم دھار آتے ہیں جو ہوتے دھار کا خطرہ اصل یہ دن کہہ چکا یعنی مقصود یہ ہوگا ظلم سہنے والے ڈر جائے اب کہاں سے بات دیکھنا ہے تو ڈرو تھا ظلم اٹھانے والے ظلم کرنے والے ڈرو کون میں کہتا ہوں حسین اور پچاس والے تو گزر گئے ان سے ڈرنے انہیں ڈرنے کا ثبوت نہیں مگر جو بچے ہیں اب وہ ڈر گئے جن کے سامنے 72 لاکھ ہے جن کے خیمے لوٹ لیے گئے جن کے گھروں میں آگ لگا دی جائے وہ تو ڈر گئے ہوں گے مگر اس کا دھیان ہو گیا دربار اب لگ جائے گا کوئی کہتا کیوں نہیں قتل کر دیا اب لگ جائے نے قتل کا حکم دیا تھا تو وہ کلے کا ریٹ نکال کرو اس میں موجود ٹیب نے جاب نکالے گا قتل کرو تو قتل کا منصوبہ بنایا تھا مگر سمجھا تھا اتنے کچھ تو دیکھ کر وہ مقتول آنکھ سامنے دیکھ کر قتل کا نام سن کے رنگ ہو جائے گا نتیجے سے آ کے وکٹ دیں کہ پہلے مجھے قتل کرو اسے قتل کرنا اور شہیدوں سے جاگنے کا بھی ہٹ جائیے مجھے اپنے جات کو جواب دینے دیجیے اور جیسے زینب کبریٰ ثانی زہرا خوبی شہید بھوی شہید بھی مطلب مگر میں یہ کہوں گا کہ ابھی ماں نے وقت کا اختیار دے تو بھی الگ ہو گئی حکم امام تک آزائے محبت پر غالب آ گیا گویا سہن کے الگ ہو گئے ہیں اور سید صادقین نے آنکھوں میں وقت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ تاریخی جملہ کہا جو تبری کے صفحات میں چمک رہا ہے انا علم کا ان القتل لنا آگا و کرامت نے شہادا کیوں ابھی تک نہیں معلوم ہوا کہ قتل ہونا ہمارا دستور ہے
شہید ہونا ہماری عزت ہے. پتا چل گیا کہ حسین والا کوئی نہیں گیا. اتنے نمونے دیکھ کر بیٹھے ہوئے خون کے, اتنے نمونے دیکھ کر توڑتے ہوئے لاشوں کے, بلکہ اتنے کٹے ہوئے تھے نہروں پر مسلسل دیکھ کے, پھر بھی ان میں سے کوئی نہیں گیا. اور اس دن میں بیان کر چکا ہوں جرات اظہار کے ثبوت میں کہ آئین جس وقت خیمے جل رہے تھے اسی وقت جرات اظہار کا ثبوت ہو گیا.